بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين بذات بوزن السلام ويتم على حبه مسكين ويتيما واسيرا بابا زبر السلام بہت شکریہ جی سر بہت شکریہ سر انشاءاللہ بزن اللہ اور بزن آل محمد اس سال 2019 دا عشر محرم الحرام 8 تو 9 انشاءاللہ صحیح چاہن بھائی مزین دے کول آل محمد دے کرم نال 11 تو 12 جناب مخدوم سید بادشاہ صاحب دے کول کمارا علی چوک انشاءاللہ حاضر ہوئے امام زمانہ علیہ السلام سلامت رکھے الحمدللہ بعد وفا ہو گیا بھائی دا حکم دی جی انشاءاللہ تھوڑے ٹائم چ زیادہ پڑھنا ہے ایک نعت جناب نو سنان لگا بابا ظفر شاہ جی اہل سنت بھائیاں نے نعت لکھی رسول خدا دی بارگاہ چ دعا کیتی انہاں اپنے عقیدے دے مطابق کیتی میں اپنے عقیدے دے مطابق منگا لگا پڑھیے نا اے حسین کے نانا اے حسین کے نانا بھائی صاحب آپ کی دعا ہے مخدوم صاحب پیر مندری شاہ جی بھائی کے طرح کبلا جعفر جتوئی صاحب باپ پی نجم بادشاہ جی مقصد صاحب ذرا کیمرہ گھمائی ہاتھ اٹھاؤ رسول کی بارگاہ میں دعا کرو اے حسنین کے نانا تواڈی آواز مدینے پہنچانی ہے شاہ شم سرکار تو مدینے پہنچانی ہے بابا سے بلند رسول دی بارگاہ چ دعا کریے اے حسنین تھوڑا سا اور زور لگا لیں ابھی آواز یہاں سے نہیں اٹھی پچھلے بھی ہاتھ اٹھا کے بابا سے بلند کہے بھائی بامندری شاہ جی شاہ جی جس بندے سر لایا رسول خدا جانے تھے بندہ جانے گل سمجھ بھی آئے چاچا تے سر لاوے چچلی نہیں گل پیر مظفر بادشاہ جی سیال کوٹ نال لے جاوے رسول کی بارگاہ میں دعا کرنے لگاؤں دشمن فاطمہ زہرا کے مہدی سے قتل کرانا بہت شکریہ علامہ صاحب بہت شکریہ یہ معیار ہے شاہ شم سرکار کا یہ معیار ہے سامعین کا سن سن عشق حسین میں ایسے ہم کو ظاہر کرتا زمانہ ماتم کرتے ہیں تو ہم کو کافر کہتا زمانہ
سر نہ لاوی یا نبی منتری کا اچھا جی قاضی صاحب مولا امام زمانہ مزید استاں مزید وسیع رزق عطا فرمائے کیا روحانیت ہے کیا بات ہے بھائی مینوں شاہ شمس سرکار دی قسم ہے اس تو وڈی قسم میرے کو ہے ہی نہیں اے جڑا میں شعر پڑھن لگا اس شعر واسطے میں نے یہ نعت شروع کی یہاں بولنا واجب نہیں اوجب ہے یہاں آپ کی بھائی مزائیاں ایک منٹ کھلو جائے ایک منٹ اتھے کھلو کے سن لے ایتھے تواڈی واہوا احتجاج ہے رسول کی بارگاہ میں دعا کراں اسے اٹھاؤ حلالیو تیری امت کی عقلوں میں بات نہیں آئی تیری بیٹی کے دشمن کو مسلط پہ یہ لائی یا نبی ان لوگوں پہ ہم سے لعنت کروانا میں صدقے کیڑا شیعہ جی دا ہاتھ لے رہ گئے کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا مخدوم صاحب بسم اللہ صاحب ہوں تو اڈا بھی بند ہے سلام تو آپ کو سلامت رکھے قاضی صاحب دی مولا سلامت رکھے ایک امام حسین علیہ السلام ماتمی مجلس کرا رہے ہیں سکیاں دا ماتمی میرے سامنے بیٹھے اگر آپ اجازت میں کوئی ڈائری نہیں کھولی میں یہاں سے دیکھ کے پڑھ رہا ہوں تو تو سہرا لا رہے ہیں پھر تو جانے تو مولا جانے بھائی میں ماتمی دی عصمت پڑھا پھرے تھے لوگ سرتے بابا مخدوم صاحب مزین بھائی اعتراض کرتے ہیں شیعہ قوم چھریاں مار دیں کہ انہوں کچھ ہوں نہیں او بھائی کیوں نہیں کچھ ہوتا میں تینوں دسا ششم سرکار دے اتنے عظیم اجتماع چ سانو کیوں نہیں کچھ ہوندا شبیر کا ماتم شفا ہے دے رہی ہے صدا فاطمہ میں صدقے مخدوم صاحب یہ ہاتھ سلامت رہے مزین بھائی یہ ہاتھ سلامت رہے جی بھائی آواز دیے آپ مزید مولا اس سے عطا فرمائے اللہ اکبر میں پھر پڑھ دینا جس اگلی لائن سے سیرا لایا میرا ہاں دکھنا ہے شبیر کا ماتم شفا ہے دے رہی ہے صدا فاطمہ دے رہی ہے صدا فاطمہ لڑن جی صحیح ہے
ਬਾਉਲ ਫਰਸ਼ਾ ਜੀ ਆ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਲਾ ਦਾ ਵਾਸਾ ਜੀ ਆ ਜਾਓ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਲੋ ਜਾਵਾਂ ਅਤੇ ਸ਼ੇਰ ਪੜਾ ਮੈਂ ਮੈਡੀਕਲ ਨੁਕਤਾ ਨਜ਼ਰ ਸੇ ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ ਮਜ਼ੀਨ ਭਾਈ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਨਜ਼ਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਡੀਕਲ ਨੁਕਤਾ ਨਜ਼ਰ ਸੇ ਦੇਖੇ ਅਸਲੈਨ ਭਾਈ, ਇਹ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਕੇ ਸਾਥ ਉਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਮੈਚ ਹੋ ਜਾਏ ਤੋ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ। ਬਖਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਕਿਆ ਮੌਜਾ ਹੈ, ਹੁਸੈਨੀ ਹਲਕੇ 'ਚ ਇੱਕ ਜ਼ੰਜੀਰ ਮੈਂ ਮਾਰਦਾ, ਉਹੀ ਜ਼ੰਜੀਰ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਮਾਰਦੇ, ਉਹੀ ਜ਼ੰਜੀਰ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਮਾਰ ਦੇਣ, ਉਹੀ ਜ਼ੰਜੀਰ ਬਾਬਾ ਨਜ਼ਮ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਾਰ ਦੇਣ, ਪੀਰ ਮਜ਼ਫਰ ਸ਼ਾਹ। ਡਾਕਟਰ ਹੈਰਾਨ ਹੈ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਸਿਰ ਵਾਲਾ ਵੀ, ਇਹ ਕਿਆ ਮੌਜਦਾ ਹੈ, ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਇਹ ਕਿਆ ਮੌਜਦਾ ਹੈ। ਮੋਮਨ ਮਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਸ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਸੇ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਉ, ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਜੀ ਦਾ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਹੋਏ ਹੋਏ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਇਹ ਕਿਆ ਮੌਜਦਾ ਹੈ, ਕਿਆ ਮੌਜਦਾ ਹੈ। ਮੋਮਲ ਮਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਸ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਸੇ, ਡਰਤੇ ਨਹੀਂ ਹਮ ਖੂਨ ਕੇ ਖਾਸ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੇ, ਕੈਸੇ ਜੁਦਾ ਮੌਤ ਕਰੇ, ਕੈਸੇ ਜੁਦਾ ਮੌਤ ਕਰੇਗੀ, ਸਾਸ ਕਰਤੀ ਅਤਾ ਫਾਤਿਮਾ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਉ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਉ। ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਲੱਗੀ ਸਹੀ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਬੁਖਾਰ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹ। ਮੁਜ਼ਫਰ ਸ਼ਾਹ ਹੇਕੇ ਇਹ ਨੌਕਰੀ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਡੂੰਗੀ ਦੇਣਾ, ਮੇਰੇ ਵਾਰਸ ਕੋਈ ਹੱਥ ਨਾਲ ਨਾ ਚੁੰਬੋ ਤੋਂ ਗੱਲ ਹੋਣੀ। ਨਾਰਾਏ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਖਲੋ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿ ਸਿਰ ਨਾ ਹਲਾਸਨ, ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸਾਂ, ਸਿਰ ਉਠਾਓ, ਜਿਸ ਜ਼ਬਾਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਉਲਾ ਕੇ ਮੋਹਰ ਲਗੀ। ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪੇ ਜ਼ੰਜੀਰੇ ਜੋ ਖਰੀਦੀ ਹੈ, ਲਾਨਤ ਕਰਦੇ ਹੈ ਉਨ ਪੇ ਜੋ ਯਜ਼ੀਦੀ ਹੈ। ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਜੀ ਦਾ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਕੌਣ ਸ਼ੀਆ ਜਿਸ ਕਾ ਹੱਥ ਨੀਚੇ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਹੱਥ ਉਠਾਓ। ਆਪ ਲੋਕਾਂ ਕੋ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਭਾਈ, ਸਲਾਮਤ ਆਪਕੀ ਸਲਾਮਤੀ ਹੋ ਭਾਈ। ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਆਪ ਲੋਕੋ ਕੋ ਕਿਸੀ ਕਾ ਮੋਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ, ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਆਪਣੀ ਪਨਾਹ ਮੇ ਰੱਖੇ ਜੀ। ਪੜਾ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜੀ, ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੋਰ ਨਾ ਪੜ ਦੇਵਾਂ। ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪੇ ਜ਼ੰਜੀਰੇ ਜੋ ਖਰੀਦੀ ਹੈ, ਲਾਨਤ ਕਰਦੇ ਹੈ ਉਨ ਪੇ ਜੋ
یزیدی ہیں ہوتے اگر قلب میں ہم ہوتے اگر قلب میں ہم تو جان کرتے فدا فاطمہ قبلہ مقصی صاحب کیسا تھا امام زمانہ سلامت ہے چلے شعر ایک اور پڑھوں ایک منٹ پیچھے ایک شعر اور پڑھ دوں شعر میں نے کوئی ڈائری نہیں کھولی آپ کا پیار پڑھا رہا ہے مجھے پڑھوں شعر سر نہ لاوے کائی صاحب چھری سے کٹ لگ جائے اچھا بامندری شاہ جی چھری سے کٹ لگ جائے ایک ہفتہ بندہ آفس نہیں جاتا کوئی شک نہیں یہاں کیا موضع ہے حسینی حلقے میں دانو زنجیر زنی یارن آفس فرنٹ دے بہ کے یہ کیا موضع ہے زخم ہمیں جو زنجیروں سے آتے ہیں خاک شفا کو چوم کے وہ بھر جاتے ہیں آپ کی سلامتی ہو یہ ہاں سلامت رہے بہت شکریہ سیدہ سلامت رہے آل محمد علیہ السلام آپ کو کسی کا محتاج رکھے پھر بڑا پھر بڑھئے زخم ہمیں جو زنجیروں سے آتے ہیں خاک شفا کو چوم کے وہ بھر جاتے ہیں جس کی قصہ ہے کل شفا جی بہت شکریہ بہت شکریہ امام زمانہ علیہ السلام آپ کو سلام بہت شکریہ لیکن نعت کی دنیا کا عابد نام ہے کیا کہنے بھائی کیا کہنے میں پڑھ لیں کیوں ناراض ہو رہے ہیں آپ پڑھیں گے تو میں پڑھوں گا چلو پڑھ تو پتر گیا تو قصیدے دا حکم کیتا تو اگیا ہوں میرے ہل ویکھلو نا میرے ہل ویکھلو دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں لاکھوں ڈالرز خرچ کرتے ہیں اپنے ابا کو ڈھونڈنے کے لیے روز گوگل پہ سرچ کرتے ہیں امام زمانہ علیہ السلام سلام چلو پھر تو رکھ لو چاچا اچھا دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں لاکھوں ڈالرز خرچ کرتے ہیں اپنے ابا کو ڈھونڈنے کے لیے روز گوگل پہ سرچ کرتے ہیں میں کافی سارے دوستوں کا حکم ہے دو علماء سرکار عباس کے علم کے سامنے کھڑو میں نے پڑھنا کچھ اور تھا لیکن انہوں نے مجھے بولا جی بی بی خدیجہ پڑھ دے چلو کسی ماتمی دی دل آزاری نہ ہوئے میں سین خدیجہ کا قصیدہ پڑھ دینا لیکن میں پڑھتا بھائی آپ کے بھی حکم ان شاء اللہ جی ٹھیک ہے بھائی چار لائنیں پڑھ کے پھر سین خدیجہ کا قصیدہ شروع کروں گا کہ ہر ابتدا کو آخر شجام دے دیا ایک مسند خدائی کا پیغام دے دیا جب طے ہوا خدیجہ سے رشتہ رسول کا خالق لے منہ دکھائی میں اسلام دے دیا خالق لے منہ دکھائی میں اسلام دے دیا ہوں بی بی خدیجہ پڑھا لگا ملکہ ہے عرب کے در پہ ملکہ ہے عرب کے در پہ اسلام سنور لے آئے ملکہ ہے عرب کے در پہ
اسلام سور لے آئے ملکہ رب کے در پہ اسلام سور لے آئے ملکہ. اگلی لائن سنی تو پھر شیر پڑھ دوں گا ایک دو. اسلام سور لے آئے کہتے ہیں کلی جو خود کو اس در پہ مانگ لے آئے. کہتے ہیں غنی جو خود کو بابا جی دعا حاصل کرنی. کہتے ہیں غنی جو خود کو اس در پہ مانگ لے آئے. کہتے ہیں غنی جو خود کو. مخدوم صاحب اس سے بڑھ کر میرے سے جناب خدیجہ کے حوالے سے مصرع ثانی ہے ہی نہیں. کہتے ہیں غنی جو خود کو مزین بھائی اس در پہ مانگ لے آئے. رکوع میں بھی سخاوت کرتا ہے خدیجہ کی گود جو پلتا ہے. عصمت حسین خدیجہ پڑھے سر اٹھاؤ حلالیو. قائم اب تک ہے کعبہ بعد خدیجہ سے ازواج حلایا گیارہ اولاد خدیجہ سے ہے. یہ بات ہے یہ معیار ہے. صدقے جاواں بیٹا بیٹھ جاؤ بیٹا بیٹھ جاؤ. عصمت حسین خدیجہ پڑھے سر اٹھاؤ حلالیو. قائم اب تک ہے کعبہ بعد خدیجہ سے ازواج حلایا گیارہ اولاد خدیجہ سے ازواج حلایا گیارہ اولاد خدیجہ سے. پھیلا اسلام خدیجہ جب بن کے آئی دلہن جب تک بھی رہی یہ خدیجہ آئی نہ کوئی سوتن خدیجہ سے جو کوئی چلتا ہے خدا اس پہ لعنت کرتا ہے. زندگی ہوئے امام زمانہ سلامت رکھے. شاہ جی میرے ویکھے میں تھوڑے ہل ویکھنا تسی میرے ہل ویکھنا. کاش اج منظر مہندی دے پر ہوندے اس روحانی استماع چ میں پرواز ہو کے عظمت حسین خدیجہ پڑھدا. جس ہنج کیتا بی بی خدیجہ جانے تے بندہ جانے. عظمت حسین خدیجہ سر اٹھاؤ حلالیو. وہ کیسے اٹھائے گے سر جو لوگ سکیفہ کے بکو عرب کے سارے مکنوز خدیجہ کے. اوئے ہوئے ہوئے اللہ اکبر اللہ اکبر. امام زمانہ سلامت رکھے. بھائی جان میں نے تو آپ کو نہیں بولا کہ مجھے کھڑے ہو کے دا دے. میں نے تو آپ کو نہیں بولا کھڑے ہو کے دا دے. پورا پنڈال پیرا تے کھڑو بھائی پھر دا گھاٹے. عصمت حسین خدیجہ سر اٹھاؤ حلالیو. وہ کیسے اٹھائے گے سر جو لوگ سکیفہ کے بدوار اب کے سار مکروز خدیجہ کے بدوار اب کے سار مکروز خدیجہ کے. کو اللہ سے خاص ملا ہے وہ باغ خدیجہ کے یہ احسانوں کا حصہ ہے جو زہرا کی بات جھٹلاتا ہے وہ کتا ہی مر کے بن جاتا ہے. ماشاءاللہ جو زہرا کی بات جھٹلاتا ہے وہ کتا ہی مر کے بن جاتا ہے. اس بھائی میں واسطہ ہی ایڈا وڈا پا دیتا ہے نہیں جڑی وڈی تسی مینوں داد دے دیتی ہے اس تو کہ داد ہے ہی نہیں. مجلس ہو گئی ہے لیکن بھائی واسطہ ہی ایڈا وڈا دے چھوڑے کہ اس بی بی دا دکھ پڑ جس بی بی دا بھرا کوئی نہیں. تو سہائے کیتی تہاڈی نسل آباد رہے. بامندری بادشاہ جی بہت شکریہ. اللہ ہنج حسین زہرا قبول کرے. اس بی بی دا دکھ پڑ جس بی بی دا بھرا کوئی نہیں. مخدوم اسد صاحب پچھلے ہائے نہیں کیتی میں وعدہ آکھ دینا. اس بی بی دا دکھ پڑ
जिस बीबी का भिरा कोई नहीं मुल्तान आए रुल तो वह भी बीबी गई है जिदे 18 भिरा है। अल्लाह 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 जिस हाय की थी नस्ल आखिरी मुकाना है कोशिश करे हाय कर दे। सुन्नी कोई बैठा है तो रोने वाली शक्ल बना पवे। शिया ते वाजिब है हाय करके रोना कुरला के रोना क्योंकि रसूल दी धी का दुख पड़िया। भाई जान एक वैन पता नहीं कितनी बार मैं तुहाडे विच वैन पड़िया कोई अजीब दर्द है हाय हाय जी ठीक ठीक कोई अजीब दर्द है कोई अजीब रोन है इस वैन च। सुनी बैठा है तो रोन वाली शक्ल बना पवी। शिया बैठा है तो हाय इंज करी जिम्मे कोई जनाजा पे उठता हो। कदर नबी दा जिस हाय की थी थोड़ी नस्ल आबाद है बाबा मुजफ्फर ओ की जान दुनियादारे कमीने कदर नबी दा जानन वाले सौगे विच बोलो मदीने हूं पढ़ा मैं सौगे विच बोलो भाई जान मदीने पढ़ा पिया कदर नबी दा की जाने जिला पाक बतूल रवाई सदका सदका एक कुरला के रोना सुनत सजाद है हाय करके रोना सुनत सजाद है जिक्र जिक्र ओ चुन सुनत दे पुर दे हाय मस्जिद चो बीबी चुन सुनत दे पुर दे हाय मस्जिद चो बीबी। हौसला भाई हौसला आवाज भाई थोड़ी आवाज खोले हौसला भाई चुन सनद दे पुर दे हायो मस्जिद चो बीबी ही खाली बात अखा मेरिया मावा बहन बैठे न हाय कर दे आखा मैं पढ़ा पिया कदर नबी दा की जाने जिला पाक बतूल रवाई चुन सनद दे पुर दे हायो मस्जिद चो बीबी मुंदरी शाह जी तुहाडे भरा दी याद ताजा कर लगा सुन सनद दे पुर दे हायो मस्जिद चो बीबी लोखां जी जिवें तुस आख्या मैं हुण उंज वैन पढ़ लगा पाड़ा पिया कदर नबी दा ज़ैनब की त्यायो जै चादर वेल खराई बड़ी रूहानियत बड़ी रूहानियत अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाह। काई साहब हुसैन दा ज़ाकिर हाँ तुहाडा मेहमान हाँ तुसी मेरे भाई हो इस टाइम इतनी रूहानियत मजलिस थी मैं तुहानु मुबारक देना दो मामा धीआं तुहाडियां मेहमान बढ़ गई हैं। आ गई रसूल दी धी दरबार च हाय हाय भाई इस रोमन का पता तेन कबर च लगना है जब बगैर सर के नाल छुट्टी आवाज है प्यार नाल पुछो मेरिया भेड़ा नु रोंदा रिया है प्यार नाल पुछो मेरिया धीआं नु रोंदा रिया मैं करदा वैन अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अच्छा नहीं पढ़दा किवें जलदा दरवाजा डठा सैन नहीं पढ़दा किवें मुस्लिम शहीद होए बस इतना पड़दा रुत बदल गई सैयदा टुरदे टुरदे प्यू दी कबर ते आ गए कबर हली कबर चवाज है धी जारा मेरे बाद किवें गुजरी आई बीबी प्यू दी कबर नहीं लिपटी है जिवें मावा धीआं नाल पुड़दी है बीबी रो रो के आदी है बाबा किवें दसा मज़लूम है मैं महरूम है मैं तेरी उम्मत दी वेख सताईया मोसन मरवा के आई अल्लाह अल्लाह
ایک اور آ کے رونا سن لہرا قبول کر بادشاہ تو سا گلیاں بازارا چ رونا اج سن سائیں میں 14 دی قسم ہے یکم جماعت السانی تو لے کے ہن تک بابا جی تسا چیچا وطنی اے لائن پڑھیا تسا منظر دٹھا ائی انج لگدا پئی امام بارگاہ ہلدی پئی ائی اللہ اکبر اللہ اکبر بی بی رو رو کے ادی بابا کیویں دسا مظلوم ہاں میں کرلا کرو سنت سجاد کرلا کرو بابا مظفر شاہ سنت سجاد بلا تشبیہ ہور تو برداشت کرے جڑا شیعہ بیٹھا اور تو برداشت نہیں کر سکتا سنی ہائے کر دے اللہ اکبر علامہ صاحب بلا تشبیہ دھی دا وین سن کے رسول خدا قبر چ باہر آئے آواز ایک تے دھی زہرا میں تے تیرے دروازے تے رک رک کے تیری عصمت دسی آئی مسلمانہ کیا کیتا اللہ اکبر سیدہ پیو دی گل چ پہی پا لی آکھے بابا کیویں دسا دہلیز پار نہیں کیتی حرمت دا قتل کرے دیرے میری فصلیاں ٹوٹے گئیاں سن بابا میں کٹھو کرنا لے مرے اللہ اکبر سارے سر دا ماتم کرو سارے سر دا ماتم کرو بی بی رو رو کے آندی دہلیز پا ماتا ماتا اور مت دا قتل کرے دیرے میری پسیلیاں ٹوٹ گئی سن بابا میں کٹھو کر جنا اٹھی کے ماتم کر لائے ہاتھ آؤ جڑے سیدہ دے مکانی بیٹھے ہاتھ آؤ تو انہیں سے بی بی دواز آؤ سر دا ماتم کریے بی بی رو رو کے اندی بابا کی میں دسا جڑے در دے پاک قرآن آوے او بوہا ساڑے اکن فضلے میرے حسن حسین بھی دے دے رے جدو چاپ کے مارے اکن فضلے حیدر دے گلے وچ رسیاں ہے بسم الله